अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और मेरे साथ मौजूद हैं एहतशामुल हक। नाजरीन, इस वक्त कौमी असम्बली का गर्मा गर्म इजलास जारी है। ज़िमनी मालियाती बिल कौमी असम्बली में पेश कर दिया गया है, जिसकी शिकवार मंजूरी का सिलसिला जो है वो इस वक्त जारी है। इससे पहले हमने देखा कि इसी बिल पर अपोजिशन की जानिब से कुछ तरमीम दी गई थी और इन तरमीम पर भी वोटिंग हुई और अपोजिशन की तरमीम के हक में हमने देखा कि 150 जबकि मुखालफत में 168 वोट पड़े और यूं अपोजिशन की जानिब से जो तरमीम दी गई थी वो मुस्तरद कर दी गई। आज ओवरऑल भी बड़ा हमने देखा कि गर्मा गर्म दिन रहा, अपोजिशन की जानिब से बड़ा शोर शराबा रहा। पार्लियामेंट के बाहर भी हमने देखा कि एहतजाज भी किया जाता रहा। फिर वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत आज पार्लिमानी पार्टी का इजलास भी हुआ, जिसमें ज़ाहिर इत्तेहादियों को भी मदऊ किया गया था और इस बिल के हवाले से इत्तेहादियों के जो तहफ़्फ़ुज़ात थे वो दूर करने थे। लेकिन हुआ यूँ कि इस पार्लिमानी पार्टी के इजलास में, जिसमें वज़ीर आज़म भी मौजूद थे, PTI के जो वज़रा थे वो आमने सामने आ गए। परवेज़ खटक और अहमद अज़हर के दरमियान तल्ख़ जुमलों का तबादला भी हुआ और ये भी खबरें रिपोर्ट हुई कि परवेज़ खटक और वज़ीर आज़म इमरान खान के दरमियान भी तल्ख़ जुमलों का तबादला हुआ और यहाँ तक कहा गया परवेज़ खटक की जानिब से इमरान खान साहब को कि गैर मुंतखब जो लोग हैं वो आपके आसपास मौजूद हैं। और फिर परवेज़ खटक साहब जो हैं वो इजलास छोड़कर चले गए। मीडिया पर बहुत सारी खबरें इस तरह की रिपोर्ट हो रही थी कि फिर परवेज़ खटक साहब मीडिया पर आए और उनकी जानिब से ये कहा गया कि मेरे मुतालिक जो भी खबरें चलाई जा रही हैं ये गलत खबरें हैं। खैर, आपको सुनवाते हैं कि परवेज़ खटक साहब ने क्या कहा, फिर इस बात करते हैं। जी, मैं तो टीवी देखकर हैरान हो गया हूँ। टिकट चल रहे हैं जैसे मैंने पता नहीं क्या तूफान खड़ा किया। घूम फिर के सर हमने सिर्फ अपने जो गैस की प्रॉब्लम थी उस पर डिस्कशन हुई, अहमद अज़हर को क्वेश्चन किया और आप लोगों ने इतना बड़ा हंगामा डाल दिया। कोई इमरान खान मेरा लीडर है, मैं उसके ख़िलाफ़ सोच भी नहीं सकता, मैं उनके साथ हूँ। तो प्लीज़ सारे मीडिया को कहता हूँ कि इसको स्टॉप कर दें। मैं अगर बाहर गया, मैं स्मोकिंग करता हूँ तो मैं हर मीटिंग में बाहर जाता हूँ। प्राइम मिनिस्टर ने मुझे ऐसी बात कोई नहीं की। हमारा मकसद सूबे में गैस की प्रॉब्लम है, उसकी डिस्कशन हुई, उसकी बात हुई, उसका जवाब मेरा ख़त्म हो गई। तो आपका क्वेश्चन क्या था सर? मेरा क्वेश्चन ये था कि हमारा जो गैस की स्कीमें जो चल रही हैं या अप्रूव्ड है वो चलनी चाहिए, क्योंकि हमारा फर्स्ट राइट बनता है गैस का, तो हमारे गैस ना रोका जाए। सर, इतनी सी बात। आपने ये कहा कि मैं वोट नहीं दूंगा। मैंने ऐसी कोई बात नहीं की और मैंने कोई सख्ती नहीं की। मैं प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ नहीं हूँ, ना हो सकता हूँ, ना सोच सकता हूँ। प्लीज़ ये खबरें वापस। चलिए सिर्फ इतना बता दें, अहमद अज़हर से कोई इख्तलाफात भी हैं आपके या वैसे ही? हमारा लीडर है, उसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता। तो जनाब ये वजाहत सामने आई परवेज़ खटक साहब की। तो जनाब ज़िमनी मालियाती बिल से मुतालिक हमने देखा कि अपोजिशन की जानिब से पिछले कुछ दिनों से बड़े वावेले मचाए जा रहे थे कि मुआशी कत्ल होने जा रहा है, अवाम का मुआशी खुद मुख्तारी दाव पर लगाई जा रही है। लेकिन आज लग ऐसा रहा है कि ज़िमनी मालियाती बिल मंजूर कराने में हुकूमत बड़ी आसानी से कामयाब हो जाएगी। यानी चंद ही जो देर है उसके बाद सिनेरियो जो है वो क्लियर हो जाएगा कि सूरत हाल होगी क्या। ये और बहुत सारे इशूज़ हैं जिन पर आज हम बात करेंगे और खुसूसी तौर पर प्रोग्राम में हमारे साथ हैं पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, सीनियर कानूनदान बैरिस्टर एतजाज़ अहसन साहब। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब, सबसे पहले तो आपके वक्त का। सर, आगाज़ कर लेते हैं ज़िमनी मालियाती बिल से मुताल्लिक ही हमने देखा कि बड़ा वावेला रहा इस हवाले से अपोजिशन का कि ये बिल हम पास नहीं होने देंगे, लेकिन अभी लग ऐसे रहा है कि हुकूमत आसानी से ये बिल मंजूर कराने में कामयाब हो जाएगी। सर, आप कैसे देखते हैं? ऑपोजिशन का सोनिया कि यही कहना होता है और यही कहना चाहिए उनको। आखिरी वक्त तक वो ये कहते रहते हैं कि ये हमारा हम इसको कामयाब नहीं होने देंगे, हमारे नंबर ज्यादा होंगे, शुमार ज्यादा होगी। और हुकूमत भी ये अपनी तरफ से कहती रहती है कि खा हुकूमत को अगर शिकस्त भी होने जा रही हो तो वो कहती ये है कि हम जीत रहे हैं। और ये तो एक मैं इसको इसलिए अहमियत नहीं देता कि उसने क्या कहा और उसने क्या कहा। हमारी खबरें उसने कहा, उसने कहा, उसने कहा, उसने कहा कि चल रही है आजकल। तो ये क्या कहा अपोजिशन ने और क्या कहा गवर्नमेंट ने। असल बात तो यह है कि गिनती कितनी हुई। गिनती 150 से 168 की आई, जिसको एक लिहाज से बाकी वोट में बजाय ये कि हर दफा वो वोट काउंट करते थे उस प्रोसीजर में और उस प्रोसेस में उससे गुजरते रहे और वो वक्त का ज़िया हो, ये हमारे यहाँ प्रैक्टिस है।
کہ پہلے ووٹ پہ اگر دیکھ لیں کہ ایک پارٹی ایک سائڈ جیت گئی ہے تو باقی ووٹ ہاں یا نہ میں ہی ہوتے رہتے ہیں. جو اس کے حق میں ہے وہ ہاں کرے, جو اس کے خلاف ہے وہ نہ کرے. تو وہ پروسیس اب چل رہا ہے. یہ گنتی تو گورنمنٹ جیت گئی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب اس کے بعد کیا ہوتا ہے, کیا ان ٹیکسوں کا کتنا بوجھ پڑتا ہے عوام پہ, عوام میں کتنی سخت ہے اس بوجھ کو برداشت کرنے کی. ایک زمانہ تو اتنی حساس قوم تھی کہ 4 آنے چینی کی, اسی چینی کی قیمت 4 آنے ایوب خان کے وقت میں پڑی تھی, اور وہ 2 سال کی تحریک وہ ایسی چلی تحریک کہ وہ ایوب خان کو جانا پڑا اس کے بابا. تو آج کل اتنی سینسٹیوٹی نہیں ہے, کیا وجہ ہے, کیا کوئی بالکل سر, یہ جاننے کی کوشش کریں گے آپ سے کہ اتنی زیادہ مہنگائی ہونے کے باوجود بھی اپوزیشن کی جو تحریک ہے حکومت کے خلاف, اسے اپوزیشن کو خاطرخواہ کامیابی کیوں نہیں مل رہی. لیکن احتشام صاحب, یہ بل حکومت ایسا لگ رہا ہے کہ بڑی آسانی سے جو ہے وہ پاس کرانے میں کامیاب ہو جائے گی. یہ کامیابی ہے گورنمنٹ کی. اور دوسرا, ابھی آپ نے بھی سنا ہے وزیر خزانہ کہہ رہے تھے بل میں مزید ٹیکس نہیں لگائے گئے, صرف ڈاکیومنٹیشن ہوئی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ مہنگائی کا ایک اور طوفان آنے والا ہے؟ دیکھیں چوہی صاحب نے جو بات کی بڑی پتہ کی بات کی ہے کہ جی یہ نمبر گیم میں تو ظاہر ہے کمفرٹیبلی پہلی ریڈنگ میں پتہ چل جاتا ہے آپ کہاں کھڑے ہیں. 150 اور 168 18 ووٹس کا بڑا واضح طور پہ فرق ہے. تو حکومت کے لیے شاید اتنی بڑی پریشانی کی بات نہیں ہوگی. چوہی صاحب 2 چیزیں بڑی اہم ہیں جو مجھے سمجھ آ رہی ہیں, جو لگ رہی ہیں مجھے. میرا فیئر بھی ہے, شاید آپ کا بھی ہو, عام لوگوں کا بھی ہو. اب بڑا واضح طور پہ ایک چیز سامنے آ گئی ہے کہ 350 ارب روپے کے نئے ٹیکس لگیں گے, جی ایس ٹی لگے گی. چلیں ایک بات تو سمجھ آتی ہے کہ 360 ارب کی آپ نے چھوٹ جو تھیں ایگزیمشن مراعات طبقے تو مراعات یافتہ طبقے کو دی تھی وہ تو واپس ہو گئی. اب سوال اگلا یہ ہے کہ 200 ارب روپے کا آپ کا ڈیولپمنٹ بجٹ پہ بھی کٹ لے گا. بجلی بھی مسلسل بحث, آج بھی آپ دیکھتے ہیں نیپر نے تقریباً 4 روپے پر یونٹ بڑھانے کی بات کی ہے. گیس بھی اسی طرح بڑھے گی, پیٹرول بھی اس طرح بڑھے گا. اس طرح سے ہر چیز جو ہے نا حکومت بڑھائے چلے جا رہی ہے. شاید ان کے پاس آپشن نہیں ہے. ایک طرف IMF کا بھی دباؤ ہے, دوسرا اکانومی کا سائز سکڑ کے رہ گیا ہے. وہ 335 بلین ڈالر کی اکانومی سکڑ کے چوہی صاحب اس وقت 270 بلین ڈالر کی رہ گئی ہے. جبکہ آپ دیکھ لیں ہمارے چھوٹے چھوٹے ملک میں, آج دیکھ رہا تھا بنگلہ دیش گروتھ ریٹ میں آ گیا ہے, سری لنکا ہم سے آ گیا ہے, مالدیپ ہم سے آ گیا ہے, بھوٹان آ گیا ہے, انڈیا اور اس پر چائنا تو خیر ہیں ہی ہیں, وہ کر رہے ہیں. تو صاحب سوال اس وقت یہ ہے کہ اب الیکشن آپ دیکھ لیں جو ہوا KP میں ہوا بلدیاتی الیکشن, اب نیا سیکنڈ فیز بھی ہوگا, پھر پنجاب میں بھی الیکشن ہونے ہیں, 2023 میں بھی فائنلی آپ دیکھ لیں الیکشن ہوگا, قومی الیکشن ہوگا. اب جس طریقے سے پارٹی کے اندر آج سب مخالفین نے کھل کے باتیں کی ہیں, پارٹی کے اندر بھی لوگ اپنے کنسرن کا اظہار کر رہے ہیں, IMF کی کچھ اپنا MQM کی سجیشن کچھ مان لی بھی گئی ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ 1.5 سال کا پیریڈ اتنی آسانی کے ساتھ گزر جائے گا؟ اور یہ جو بہت کچھ کرنے کی بات کی, دعوے کی اپوزیشن نے, ووٹ آف نو کانفیڈنس لانے کی دوبارہ بات کر رہے ہیں. ایک طرف فضل الرحمان صاحب اور شہباز صاحب کہتے ہیں لائیں گے, دوسری طرف انہی کی پارٹی کے شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں ایسا کوئی نظر نہیں آ رہا کہ ہم اس کا حصہ بنیں گے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ حکومت کس طریقے سے 1.5 سال کا وقت گزارے گی؟ جہاں تک تو لیجسلیشن کا ہے, ووٹ کا ہے, گنتی کا ہے, اور معاملات حکومتی معاملات چلانے کا ہے, وہ تو بڑی دشواری رہے گی خان صاحب کو, بہت عمران کو مشکل آگے, بڑا ٹینس رہنا پڑے گا سارے لوگوں کو ساتھ آ کے. اب دیکھیں نا ایک خبر چل گئی ہے اس کی پرویز خٹک کی, وہ سچ ہے جھوٹ ہے میں تو وہاں موجود نہیں تھا. اور ان کا جو یہ جو سوشل میڈیا ہے مریم والا, وہ بڑا تیز بھی ہے, وہ بڑا چڑھا کے بھی بات کروا دیتا ہے, اور اس طرح کے جس طرح ماننے میں آئے. پر اس نے آ کے باہر آ کے تردید کی ہے پرویز خٹک نے اس معاملے کی. پر بہرحال یہ اس قسم کی ٹینشن میں تو مسلسل رہے گی گورنمنٹ. پر کیا گورنمنٹ کے خلاف کوئی ووٹ آف نو کانفیڈنس لا سکیں گے اور وہ چل جائے گا؟ وہ ڈپینڈ کرے گا کہ مولانا فضل الرحمان کو اور شاہد خاقان عباسی کو اور یہ ان کو عمران خان کو کیا فون پر ہدایات ملتی ہیں. اچھا,
हिदायत का आप कह रहे हैं इंतजार किया जाएगा? हाँ, वो ये 5 साल निकाल लेंगे, कोई इनके लिए उस तरह मुश्किल नहीं है। मौलाना फजल रहमान नजर भी नहीं आएगा, वो वोटिंग के वक्त अगर मूव कर दी और उधर से हिदायत मुख्तलिफ आ गई। तो सर ये पहली दफ़ा सुना है कि हुकूमत को तो हिदायत मिलती हैं। आपके ख्याल में शाहिद खाकान अब्बासी, मौलाना और बाकी पीपल्स पार्टी सबको हिदायत मिलती हैं और वो मानते हैं? ये जहाँ तक शाहिद खाकान अब्बासी और मौलाना PML नवाज और मौलाना है, इनके बारे में तो मैं कह सकता हूँ। ये तो आप खुद देखें, गुजरांवाला की तकरीर देखें और उसके बाद वोट दे देते हैं एक्सटेंशन पे। गुजरांवाला की तकरीर करके नवाज शरीफ को ये तो बनता ही नहीं था कि वो एक्सटेंशन पे वोट दे। वो एक्सटेंशन पे उन्होंने कहा कि आप सब MNA की हाजिरी लगेगी, काम से पकड़ के लेके आए एक एक बंदे को और वोट करवाया। हाजिरी लगेगी, नाश्ता वहाँ मिलेगा, नाश्ता वहाँ खाना है, वहाँ पहले हाजिरी बाहर लगानी है, फिर हॉल में जाना है, और फिर हॉल में तो सबके सामने ही होना था। तो ये इनका तो मतलब है कुछ पता नहीं लगता कि पल में तोला पल में माशा, कुछ नहीं पता लगता। ये नून लीग वाले तो हर चीज को पिछला जो कहा सुना होता है सब भूल के और चल पड़ते हैं, और बड़े कोई इनको जिसका कुछ हुआ ही नहीं। अच्छा, जिनको इनके हाँ। और ये जो आप इन पे जी, ये जो प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि जी शहबाज शरीफ साहब जो है ना जो भी तकरीर करते हैं वो असल में नौकरी की दरख्वास्त होती है, आपको लगता है कि वाकई दरख्वास्त है नौकरी की और ये अपोजिशन सिर्फ बराए नाम ही है? ये शहबाज शरीफ साहब के बारे में तो बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा। और मियाँ साहब के बारे में भी दुरुस्त है। मियाँ साहब को जरा सीटी बजाएं तो वो साथ साथ चल पड़ते हैं, वो रोक देते हैं, आवाज बंद हो जाती है। बेटी भी कुछ नहीं कहती, बेटी आजकल क्यों नहीं कुछ कह रही, बोल ही नहीं रही। जब से ये वजाहत हो गई है कि जी हम वो जनरल इफ्तिखार बाबर ने वजाहत कर दी है, उसके बाद ये इसका मरियम का कोई बयान आया है, कोई उसने हवाई चलाई है, बस खामोश। पता लग गया कि भाई आपने उन कुर्सियों पे बैठना है, वहाँ कुर्सियों पे बैठे रहना है आपने। तो ये ऐसी सूरत हाल में तो कोई नहीं हो सकता। रिस्क अगर कोई अपनी राय रखती है तो ये नहीं कि मेरी पार्टी है, मैं बीच में बैठता हूँ। मैं भी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में भी था, कोर कमेटी में भी था, बैठा हुआ। हमारी राय जरा मुख्तलिफ होती है और हम उस पर पुख्ता भी लेकिन चौधरी साहब ये PML के पार्ट पे खामोशी जो है ये आप इसको कैसे देखते हैं? खामोशी का मतलब ये है कि जी भी ठीक है आपके मामलात भी लुक आफ्टर कर लिया जाएंगे किसी ना किसी स्टेज पे, ऐसा है कुछ खामोश रहने की वजह? नहीं, खामोश चेयरमैन तो खामोश नहीं है। नहीं जी, इनकी PMLN की बात कर रहा हूँ, PMLN की। जी PMLN तो हर वक्त इन कांटेक्ट है। PMLN बी टीम है, हर वक्त बी टीम है। अगर वो या A टीम है या बी टीम है, वो बी टीम की जगह नहीं छोड़ती, कभी नहीं छोड़ती। सही। अच्छा एतजाज एहसन साहब, आपने भी नोटिस किया होगा पिछले कुछ अरसे से बड़े तवातुर के साथ PMLN की जानिब से एक बयानिया बनाया जा रहा था कि शायद कोई डील हो रही है, पसे पर्दा कोई ढील दी जा रही है। अयाज सादिक साहब का भी वो बयान कि मैं जाऊंगा, बल्कि उन्होंने तो तारीख भी दे दी कि मियाँ साहब को साथ वापस लेकर आऊंगा। जावेद लतीफ़ और बड़े सीनियर रहनुमा इस तरह की बातें करते रहे। फिर DGI-SPR की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और बड़ा कैटेगोरिकली ये ढील की खबरों को डिनाई किया गया। उसके बाद हमने देखा कि PMLN ने नवाज शरीफ की वापसी को जोड़ दिया उनकी बीमारी और उनके इलाज से। तो सर आपको लगता है कि अब उस पार्ट पे भी मायूसी है और ढील की खबरों के हवाले से भी DGI-SPR ने वजाहत दे दी और अब लीगल महाज पर ये जंग लड़ी जा रही है। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से एक दरख्वास्त तैयार की गई है नवाज शरीफ की ताहयाल जो नाहली है उसे ख़त्म करने में। तो यहाँ सर आपको लगता है कोई रिलीफ मिल जाएगा नवाज शरीफ साहब को? नवाज शरीफ साहब को अगर कहीं कोई रिलीफ मिलेगा ना, वो चोरी करके आए, डाका मार के आए, वो कुछ भी करके आए, अगर उनको कोई रिलीफ कहीं से मिलेगा वो जुडिशरी पे उन्होंने एक मतलब है इस किस्म का अंकबूती हुनर
ان پہ کیا ہوا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بندہ بڑا اچھا ہے. بندے پہ مطلب ہے اس میں آپ ایک بات احتشام صاحب سوچیں کہ ابھی تک کسی عدالت میں، ٹرائل کورٹ میں، ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں کوئی ایک ڈاکومنٹ یا ایک ثبوت اس پارٹی نے مہیا کیا ہے جو یہ تو ایک تو کہتے ہیں نا کہ مہیا ہی نہیں کیا اور منی ٹریل نہیں دیا. میں اور بات کرنے لگا ہوں. کوئی ایک ڈاکومنٹ، کوئی ایک دستاویز یا ثبوت انہوں نے سامنے رکھا ہے جو کہ فیبریکیٹڈ نہ ہو، جعلی نہ ہو. مطلب ہے میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے منی ٹریل نہیں دی جی ابھی تک رسیدیں ہی دکھا دیتے. میں کہتا ہوں جو کچھ دکھایا انہوں نے وہ قطری خط تھا تو قطری کہیں نہیں سامنے آیا. وہ کیلیبری فونٹ تھا تو وہ جعلی کیلیبری فونٹ تھا. وہ ارشد ملک کی ٹیپ تھی، اگر وہ ویڈیو درست ہوتی، اگر وہ ویڈیو فیبریکیٹڈ نہ ہوتی تو وہ ویڈیو تو جا کے سپریم کورٹ نے اس وقت تک 10 دن کے اندر اس وقت سے رہا کر دیا ہوتا نواز شریف کو اور معاملہ ختم ہو گیا ہوتا اگر وہ درست ہوتی. پر انہوں نے دکھانے کی زحمت ہی نہیں کی. انہوں نے کہا ہمارے پاس اور بھی ٹیپس ہیں، اور بھی ٹیپس ہیں. اب اور ٹیپ نکلی جس کے پیچھے یہ پڑے کہ ثاقب نثار کو اڑا دو اور ثاقب نثار کی وجہ سے ہمارے خلاف کنوکشن ختم کر دو. چیف جسٹس نے کہا وہ بھی جعلی، وہ بھی کاٹ جوڑ کے اور بنایا ہوا. کوئی ایک انہوں نے دستاویز رکھی اور سامنے جو عدالت کے یا عوام کے، یہ ایک انہوں نے نیا ایک ڈیزائن کیا ہے. یہ ایک میں کہتا ہوتا ہوں ایک شریف ڈاکٹرن ہے، یہ شریف ڈاکٹرن کا حصہ ہے. یہ انہوں نے علیحدہ ایک کیا ہے کہ ایک چیز رکھو کہ عوام کو دکھا دو، عوام میں یہ تاثر دو کہ بس جی میاں صاحب تو رہا ہو گئے. میاں صاحب کو آپ کو یاد ہے کہ میاں صاحب کی بریت کا انہوں نے اعلان اور سارا مٹھائیاں بانٹ دی تھی اور یہ میاں شہباز کی بریت کا، اور وہ گھٹنے پہ ہاتھ رکھ کے بھتیجی بھی کھڑی ہوئی تھی چاچے کے کہ آپ کو تو انٹرنیشنلی صادق اور امین قرار دے دیا. وہ کدھر صادق اور امین چلیں گے. اچھا چوئی صاحب یہ جو وہ ایک کرائم ایجنسی ناٹ اے کورٹ، کرائم ایجنسی نے اور یہ بتا دیتے چلا دیتے ہیں. تو صاحب یہ جو ابھی آپ نے بات شروع میں کی تھی کہ شاید منی بجٹ جو ہے جس میں نئے ٹیکسز بھی لگیں گے، کچھ چھوٹ بھی واپس ہوگی، ڈاکومنٹیشن کی بات کر رہے ہیں اپنے شوکت ترین صاحب کے، ٹیکس نہیں لگیں گے، اکانومی کو ڈاکومنٹ کرنا ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کے بعد بھی ان کے لیے مسائل مشکلات ہوں گی. یہاں سے تو ظاہر ہے لگتا ہے نمبر گیم میں کسی نہ کسی طریقے سے حکومت نکل جائے گی. آئندہ آنے والے دنوں میں جس طریقے سے PMLN اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے کل جو پلان کیا ہے کہ جی 25 تاریخ کو میٹنگ آ رہی ہے PDM کی، اس میں ہم فیصلہ کریں گے حکومت کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس، عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کرنا ہے. دوسری طرف آپ نے دیکھا PML کئی رہنما ہیں، شاہد خاقان عباسی صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں کریں گے. اب سوال یہ ہے کہ پیپلز پارٹی تو کہہ رہی تھی کہ جی آئیں یہ عدم اعتماد کرتے ہیں، شروع کرتے ہیں پنجاب سے. یہ پنجاب میں تو ہو نہیں رہا. آپ 7 مرتبہ لانگ مارچ کی بات کر کے ختم ہو گئی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اب بجٹ پاس ہونے کے بعد، منی بجٹ پاس ہونے کے بعد عمران خان صاحب کے لیے اس لیول پہ کوئی مشکلات ہوں گی ووٹ آف نو کانفیڈنس کے حوالے سے، یا آپ کے خیال میں کوئی دھرنا دینے کے حوالے سے، لانگ مارچ کے حوالے سے؟ جی سر. دیکھیں جی ان میں افیکٹو جو چیز ہو سکتی ہے وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس. دھرنا اور لانگ مارچ تو ہوتے رہتے ہیں. دھرنا اور لانگ مارچ میں یا تو اس قدر جان ہو اور اس نے اس قدر استقامت بھی دکھائی ہو، جس طرح ہم لائر کی جو لانگ مارچ تھی، جو جب ہم لاہور سے چلے تھے اور کاموں کی پہنچے رہے تک وہ مان گئے تھے زرداری صاحب کے ان کو افتخار محمد چودھری کو بحال کر دیا جائے. وہ ایک منفرد، آپ دیکھیں ایک منفرد موومنٹ ہے جو 2 سال کے اندر بغیر کسی وائلنس کے اس نے اپنے بر صغیر کی تاریخ میں اس نے اپنا
मकसद हासिल किया है। तो साहब उसमें आपका बड़ा हिस्सा था सर, वो हिस्सा सबका ही था, सारे वकील ही। अब इनके नजर आ गया था कि ये नहीं जाएंगे। जो दूसरी अभी हुई है वो किसानों की पंजाब हरियाणा के बॉर्डर पे, उन्होंने वो बिल वापस कराया मोदी से, उस मोदी से 1.5 साल के बाद। जी जी। लेकिन दर्रे सगीर की तारीख में ये नहीं ये कि 2 साल के अरसे में एक मूवमेंट चली हो, एक इशू पे अदलिया के अदालती जजों को हमने बहाल कराना है। मार्च 2007 में वो चली हो और मार्च 2009 में वो सारी फौजी आर्मी चीफ ने उसको डिसमिस किया था। उसको डिसमिस आर्मी चीफ ने किया था जो प्रेसिडेंट भी था। सही। अब और उसके साथ उस पहाड़ के साथ हमने टक्कर ली थी और उस वक्त हमें कहते थे आप यूं ही कर रहे हो कर। इस किस्म की अगर और वो वक्त लगेगा उसमें, वो तो 2 साल 1.5 साल की तो ये गवर्नमेंट है। ये 2 साल ये जो मौलाना साहब है, मौलाना साहब की तो ख्वाहिश है कि मैं अभी चलूं ही ना और हुकूमत को बाजवा साहब हटा दे, बस हम अभी चले ही ना हो और बाजवा साहब हटा दे। वो तो पहले दिन से नहीं होता। एहतजाज एहसन साहब यही बात कर रहे थे। बहरहाल मुख्तसर ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक से आएंगे तो एहतजाज एहसन साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। मजीद अहम इशूज़ पर भी बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक। एहतजाज एहसन साहब, अब जिस तरह से ब्रेक पर जाने से पहले बात हो रही थी कि अपोजिशन की जानिब से हुकूमत को टफ टाइम देने के हवाले से बड़ी हिकमत अमली बनाई जा रही है। एक तरफ तहरीक अदम एतमाद की बात हो रही है, दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी भी 27 फरवरी को लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है इस्लामाबाद की तरफ, और बिलावल भुट्टो तो कह रहे हैं कि इस्लामाबाद पहुंचेंगे और फिर हम हुकूमत से हिसाब चुकता करेंगे। दूसरी तरफ 23 मार्च का ऐलान PDM ने भी किया है। तो सर, आपको लगता है कि ये हुकूमत को अननर्व कर सकेगा? पीपल्स पार्टी अलग से एहतजाज कर रही है और हम दूसरी तरफ देख रहे हैं PDM अलग से एहतजाज कर रही है। हुकूमत जाना तो दूर की बात, आपको लगता है हुकूमत के लिए कोई मुश्किल या अननर्व होगी गवर्नमेंट? ऐसे मामलात में हुकूमत को ये फिक्र होती है कि कोई हादसा ना हो जाए। सही। और उस हादसे से निकलने के लिए बड़ी नर्व चाहिए। आप एहतशाम साहब को याद होगा, आपको तो शायद आपके इल्म में भी बात आई हो, सोनिया पर आप बच्ची हो। एहतशाम साहब को याद होगा कि 1989 फरवरी में ये मजहबी जमातों ने एक जुलूस निकाला था। बिल्कुल। और उसमें था ये जो मेन सड़क है और ब्लू एरिया वाली जो है कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे पुलिस ने उन पे गोलियां बरसाई थी। हाँ जी। हर मिन्नत समाजत करने के बाद उन पे पहले लाठी चार्ज हुआ, लाइट लाठी चार्ज, फिर लाठी चार्ज, फिर टीयर गैस, फिर हवाई फायर, फिर वो जब उन्होंने बिल्डिंगें जलानी शुरू कर दी इर्द की तो उन पे फायर हुए और 8 वो नौजवान लड़के इन मजहबी तंजीमों के उसमें काम आए और बड़े जख्मी भी हुए। इशू था ये जो उस वक्त चीफ कमिश्नर थे जमशेद बर्की और IG थे IG इस्लामाबाद से वजाहत लतीफ और मैं इंटीरियर मिनिस्टर था। अब वह गोली चली, बड़ा उससे पार्लियामेंट में भी शोर हुआ। बीबी प्राइम मिनिस्टर चीन में थी, वो चीन से उनके फोन आ रहे हैं कि मैं दौरा छोड़ के आ जाऊं, क्या करूं, 8 बंदों की लाशें कैपिटल में। मैंने उनको कहा आपने चीन से दौरा छोड़ के नहीं आना, वी आर हेयर, हम संभाल रहे हैं। हमने वो संभाला, वो कोई हमने उसको मैंने सिर्फ ये किया कि मैंने पहले, और बीबी ने कहा कि हु इज रिस्पॉन्सिबल। जब वो पहुंची उतरी जहाज से तो मीटिंग हुई
اور سارے افسران کو بلایا تھا, میں بھی بیٹھا تھا. She said, who is responsible? میں نے کہا بی بی it is me. کہنے لگی نہیں, I want the person who was on the spot جس نے گولی چلانے کا اشارہ کیا. میں نے کہا that was me, but you were in parliament. میں نے کہا but I was, the instructions had been given by me. I had empowered the police کہ اگر آخری حد تک جانا پڑا تو کوئی آپ کے پیچھے میں کھڑا ہوں. تو بی بی مجھے کہتی I want to take somebody's head. میں نے کہا it is mine. کہنے لگی no, I don't want to take your head. اب یہ ہو سکتا ہے کہ ایسی صورتحال میں کہ کوئی حادثہ ہو جائے, کوئی اس قسم کا حادثہ ہو جائے اور پھر گورنمنٹ اننرو ہو جائے. ہماری گورنمنٹ اننرو نہیں تھی ہوئی. وہ اسلام آباد میں ایک واقعہ ہے جو اتنا خون ریزی ہوئی اور پولیس کی جانب سے ہوئی. برکی صاحب نے اس کا حکم دیا. he was a senior officer and I had to stand by with him. میں اس کے ساتھ کھڑا رہا. میں نے کہا یہ اس میں سے کسی کا اگر ساتھ جائے گا تو میں جاؤں. لیکن چوئی صاحب عام طور پہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید اپوزیشن جو ہے نا وہ حکومت کے لیے کوئی اتنی مشکلات پیدا کرنے کی پوزیشن میں شاید نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, بیانات کی حد تک پارلیمنٹ کے باہر اکٹھے کر کے جلسہ جوس کر کے ایک اسٹرانگ میسیج تو جائے گا, لیکن یہ کہ حکومت جو ہے نا ان کو گرانے میں کامیاب نہیں ہوگی. حکومت کے لیے چوئی صاحب جو کہا جا رہا ہے کہ حکومت کی مشکل یہی ہے اس کی اپنی کارکردگی. ابھی جس طریقے سے آپ دیکھ لیں کہ ہماری اکانومی باوجود اس بات کے, ٹھیک ہے کئی حوالے سے پرائم منسٹر صحیح کہتے ہیں کہ بڑے مشکل حالات ملے تھے ہمیں, چیزیں ٹھیک کرنے میں مشکلات آ رہی ہیں, لیکن بہرحال الٹیمیٹلی اونس تو انہی پہ ہے نا. اب وہ بھلے کہتے رہیں کہ جی پچھلوں نے خراب کیا تھا, اب ٹھیک کرنے کی ذمہ داری ووٹ تو لوگوں نے ان کو دی ہیں. اب چوئی صاحب صورتحال زمینی حقائق یہ بتا رہے ہیں کہ غربت, بے روزگاری, ہر سال 3 ملین پڑھے لکھے لوگ جو ہے نا وہ جاب مارکیٹ میں آ رہے ہیں, جاب ہے نہیں ہے. اور مہنگائی کا جو اب فلڈ آئے گا اس کے بعد, یہ منی بجٹ کے اپروول کے بعد, یہ اس سے اور لوگوں کی مشکلات پیدا ہوں گی. پارٹی کو انٹیکٹ رکھنا بھی ایک مشکل مسئلہ بننا ہے. پارٹی کے اندر اختلافات ہیں, اتحادی تو چلیں ٹف ٹائم دے رہے ہیں. MQM نے اپنی 11 سجیشن دی ہیں, وہ مان لی گئی ہیں, اس لیے وہ آج ہاتھ کھڑے ہو گئے ہیں. اب یہ کچھ لوگ کہتے ہیں, پارٹی کے اندر لوگ کہتے ہیں, عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں, اور آج بھی یہی بات ہوئی سنا کہ مجھے کوئی بلیک میل نہیں کر سکتا. یہاں تک انہوں نے کہا کہ آپ سنبھال لیں, میں چلا جاتا ہوں. تو یہ میرا سوال آپ سے ہے کہ یہ ان ہاؤس جو مشکلات ان کو پیش آ رہی ہیں, تبدیلی تو نہیں ہوگی پرائم منسٹر کے ہٹانے کے بعد؟ تو کوئی بندہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ آگے آئے گا یا آ سکتا ہے. لیڈر ہے تو وہی ہے, رہے گا وہی رہے گا, نہیں تو نہیں رہے گا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس سٹیج پہ کتنے آپشن ہیں, کیا چیز رہ گئی ہے پرائم منسٹر کے پاس کہ وہ اگر اگلا الیکشن بھی جیتنا ہے, اپنے لوگوں کو بھی ساتھ رکھنا ہے اور ساتھ ڈیلیور بھی کرنا ہے, کارکردگی کو بہتر کرنا ہے, اور یہ جو اتنے سوالیہ نشان ہیں کہ غیر منتخب لوگ جو ہے نا وہ حکومت کو چلا رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے اس کے لیے کہ حکومت کو آؤٹ آف دی باکس کو تھنکنگ کرنی پڑے گی, کچھ نئے پروجیکٹ لے کے آنے پڑیں گے, کوئی مہنگائی کو روکنے کے لیے کچھ کرنا پڑے گا؟ مافیاز کی رٹ تو بہت زیادہ لگائی جاتی ہے, اسٹیٹس کو کی باتیں بہت زیادہ ہوتی ہیں, لیکن الٹیمیٹلی کچھ ہوتا نظر نہیں آ رہا. احتشام صاحب, دراصل عمران نے 2-3 بڑے اچھے مواقع گنوا دیے ہیں جس پر اس کا ایک مورل اسٹرینتھ بن جاتی کمپلیٹ. مثال کے طور پہ جب یہ آئے ہیں, انکشافات آئے ہیں, یہ جو بعد میں ابھی مور ریسنٹلی ڈاکومنٹ جو آئے ہیں, پینڈورا ڈاکومنٹ, اس میں اپنے جس وزیر کا نام آیا نا, اپنے بندے کا, اس کا پہلے ہی صاحب, اس کو پہلے ہی اس پہ اس کو دبوچ لے, دوسروں کی کوئی پرواہ نہ کرتا کہ دوسروں کی یہ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں. اپنے بندہ وہاں نہیں بیٹھا ہونا چاہیے تھا اس کا, جس کا پینڈورا باکس میں یا پینما میں جس کا نام آیا, وہ ہونا ہی نہیں چاہیے, وہ جیل میں ہونا چاہیے, چاہے وہ وزیر اس کے ساتھ بیٹھا ہوا. وہ موقع, یہ ایک دوسرا موقع ملا ہے عمران کو, بہت جو کہ امپورٹنٹ موقع. اگر وہ بھی کر لیا ہوتا ہے نا تو اس کو یہ الیکشن کوئی پرابلم نہ ہوتی, کیونکہ اس کا تو نعرہ یہ ہے کہ یہ چور ہے اور مجھے کام نہیں کرنے دیتے, اس کو کوئی پرابلم نہ ہوتی. اب اس کو پرابلم یہ ہوگی, پرابلم بہت بڑی ہوگی
اور لوگ جو ہیں ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی. یہ ایک بخلاہٹ ہے مسلم لیگ نواز کے اندر. جو اگر مسلم لیگ نواز کے اندر سے نکل جائے تو پھر بھی ایک زیادہ چیلنج ہو جائے اس کو عمران کو. تو مسلم نواز کے اندر اب یہی نہیں فیصلہ طے ہو پانا کہ لیڈر کس نے بننا ہے, پرائم منسٹر کس نے بننا ہے. وہ مریم نے بننا ہے کہ شہباز نے بننا ہے. اب اور اگر انہوں نے ان میں سے ایک شہباز نے بننا ہے, اگر تو وہ چیف منسٹر بنا ہوگا اور کسی تقریب پہ جائے گا یہ اس کے ساتھ مریم کے ساتھ, وہ چاہے. لیکن جو صاحب یہ جو پرائم منسٹر کے پارٹ پہ جو وہ خود بے بسی کا مظاہرہ کرتے ہیں یہ کہہ کے کہ جی احتساب میں مانتا ہوں 3.5 سال میں احتساب نہیں ہو سکا, کوئی کنوکشن نہیں ہوئی, ایک ڈھیلا بھی کسی سے ریکور نہیں ہوا, اور دوسری طرف وہ یہ کہتے ہیں کہ جی میں کیا کروں, یہ انٹرنیشنل فینومینا ہے مہنگائی, کموڈیٹی پرائس کا اوپر جانا. تو میرا سوال آپ سے ہے کہ یہ حکومت کی سطح پہ پرائم منسٹر کے لیول پہ کیبنٹ ہو, پارٹی ہو, لوگ ساتھ ہوں, اس طرح کی بے بسی کا مظاہرہ 3.5 سال گزر چکے ہوں, 18 ماہ کا پیریڈ رہ گیا ہو, تو فال بیک کرنے کے لیے کیا رہ جاتا ان کے پاس سیاسی طور پہ, اقتصادی طور پہ؟ سیاسی اقتصادی طور پہ ابھی تو اس کے پاس بہت کم ہے, بہت کم ہے. اور اس میں کیا کہا جا سکتا ہے, یہی ہے کہ جو اس کے پیچھے کھڑے تھے وہ کھڑے رہیں, اور میرا خیال ہے کہ وہ کھڑے رہیں گے کیونکہ ان کو بھی دوسری طرف سے کوئی نظر نہیں آتا, اور اگر کوئی نظر آتا ہے وہ اس پہ اعتراض ہوتا ہے کہ جی اس کی عمر کم ہے. اس کے علاوہ ان کو کوئی نظر نہیں آ رہا, نہ نواز شریف نہ شہباز شریف ایز این آلٹرنیٹو کے. شریف خاندان کو نکالا, انہیں کو واپس لے آئے. یہ اسی طرح ہے کہ طالبان کو نکالا امریکہ نے اور طالبان کو افغانستان واپس دے کے چلا گیا. تو یہ نہیں کرنا چاہتی کوئی اسٹیبلشمنٹ, صحیح, اور وہ اسی کو واپس دے دیں. وہ لندن سے بیٹھ کے جو مرضی کرتا رہے, اور تو ان کے امکانات بوجود کم ہیں. چاہے یاد صادق صاحب ہنستے رہیں اور مسکراتے رہیں اور 20 جنوری تک وہ کوشش بھی کرتے رہے میاں صاحب کو واپس لانے کی, پر یہ میاں صاحب کو اب یہ انہوں نے ایسے کارنامے انہوں نے بھی کیے ہیں. انہوں نے بھی اپنے آپ کو سیلف ڈسٹرکٹ کیا ہے. کوئی قوم اس پہ شرمندہ نہیں ہوگی. لیکن جو صاحب یہ جو آپ نے تایات نااہلی کی بات پہ آپ نے کہا تھا کہ جی ان کو عدالتوں سے ریلیف ملتا ہے, تو یہ جو سوال پوچھا تھا سونیا نے, احسن بون صاحب جو باہر کے پریزیڈنٹ ہے سپریم کورٹ باہر کے, ان کا نواز شریف صاحب کو لندن میں ملنا اور ان کا اعظم نذیر تارڑ کا مل کے ساری گیم کرنا, تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہاں 62(1)(f) میں ایک پروویژن ہے جس میں تایات نااہلی جو ہے نا وہ چیلنج ہو سکتی ہے, اس کو ختم کر سکتی ہے, اگرچہ ریویو بھی اس پہ ہو چکا ہے سپریم کورٹ میں. آپ کو لگتا ہے وہاں سے کوئی راستہ نکل آئے گا ان کے لیے؟ اور وہ جو بات ہو رہی ہے کہ جی 4تھی دفعہ پرائم منسٹر بنایا جائے گا نواز شریف صاحب کو, آپ کو لگتا ہے ایسی سچویشن ہو جائے گی؟ عدالت نے نواز شریف سے بہت نرم ہاتھ رکھا ہے. اب مجموعی طور پہ میں بات کر رہا ہوں, ٹھیک, عدالتوں نے. اس کی وجہ میں بتا چکا ہوں کئی دفعہ کہ یہ بعد از ریٹائرمنٹ بھی گارنٹی دیتے ہیں کہ آپ ریٹائر ہو گئے ہیں, اب آپ کے پاس جج نہیں ہے, آپ کے کوئی اختیار نہیں ہے, پر ہم آپ کو سینٹ میں 6 سال سینٹ کی آواز دلاتے ہیں. اور میں نے دیکھا ہے کہ وہ جج سینٹ میں, ہم سینیٹر رہا ہوں, میں لیڈر آف دی اپوزیشن 99 تک تھا, ابھی لیڈر آف دی اپوزیشن سے ریٹائر ہوا ہوں. 12 سال تقریباً میرے سینٹ میں گزرے. وہ چھپتے پھرتے ہیں, ان کو وہاں بات, وہ جو یہاں شیر بنے ہوتے ہیں نا عدالت میں, وہ وہاں ان کی آواز نہیں نکلتی اگر سینٹ چیئرمین کوئی ان سے سوال کر لے تو یہ لوگ ان کو ہوا وہ ادھر کی لگوانی ہوتی ہے بڑی اچھی. ایک کو بی سی سی پی کا پریزیڈنٹ بنا دیا, احتشام صاحب, بی سی پی کا اس کو پریزیڈنٹ بنا دیا. اس کو کرکٹ کا کیا پتا ہے سپریم کورٹ کے جج کو؟ بالکل. تو یہ میاں صاحب نے ایک کو پریزیڈنٹ بنا دیا. اس کا کیا تعلق تھا مسلم لیگ نواز سے؟ وہ ایک اور کو بنا رہے تھے پریزیڈنٹ,
وہ اس کو ووٹ نہیں ملے, اس کو کینڈیڈیٹ بنا دیا سعید الرحمان صدیقی کو, پھر اس کو ایک شاعر اور صحافی نے کہا مجھے ناروے کا سفیر بنا دیں, تو اس کو سفیر بنا دیا گیا. ہاں, اس کو یہ کر دیا. اب یہ ان پہ بڑی یہ ایک امپریشن ہے ان کا کاسٹ ہوا ہوا کہ یہ بڑے فراخ دل ہیں اور بڑے جس میں اپنی جیب سے اور اپنی جائیداد سے حصہ دے رہے ہوتے ہیں, اور سرکاری ہوتے ہیں, سرکاری اچھے لوگوں کو دو, تم ایسے لوگوں کو جو دیتے ہو جو وہاں کام بھی نہیں کرتے, ٹکڑے ہوتے ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ پارلیمنٹ کیا ہے, پارلیمنٹ اس میں آ کے تو بہتر یا تو بہتری لانے والے ہوں. افضل لون صاحب کو لے آتے ہیں جنہوں نے آپ کے فیصلہ دیا ہوتا ہے. بالکل صدیقی صاحب آپ کے لیے لڑے ہیں جنگ, چیف جسٹس سجاد علی شاہ جو تھے ان کے خلاف, اور ان کو نکالا انہوں نے. تو یہ میاں صاحب اور ان کو جوڈیشری آپ دیکھیں, حمزہ شریف کو بیل دیتی ہے جبکہ وہ بیل بیفور اریسٹ عدالت میں پیش نہیں ہوا ہوا, وہ عدالت میں پیش نہیں ہوا ہوا. بیل بیفور اریسٹ کے لیے آپ جاتے ہی, آپ کو سنتے ہی جب جج صاحب ہے, جب آپ سامنے پیش ہوں اور آپ کہیں جی میں حاضر ہوں, مجھے ضمانت دے دیں, میں حاضر ہوں. صحیح. اب وہ حاضر ہونے کی تو بات ہی نہیں ہے, صحیح, وہ چھپا ہوا ہے اپنے تہہ خانے میں, ادھر اس کی بیل ہو جاتی ہے. بالکل. اچھا اعتزاز سر, اسی سے متعلق میرا سوال یہ ہے کہ آپ پرائم منسٹر یہ کہہ رہے ہیں کہ احتساب کا نہ ہونا ہماری سب سے بڑی ہماری گورنمنٹ کی ناکامی ہے, اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ احتساب کے نعرے کے ساتھ ہی یہ حکومت میں آئے تھے. اب اعتزاز بیرسٹر صاحب, یہ ظاہر ہے قانونی معاملات کو آپ سے بہتر تو کوئی نہیں جان سکتا. اب اپوزیشن خاص کر مسلم لیگ نون کے رہنماؤں پر ہم نے دیکھا کہ متعدد کیسز بھی بنے, لیکن وہ باہر آ جاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ ہم سرخرو ہو گئے, ہمیں سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا. لیکن دوسری طرف ہم کہتے ہیں کہ گورنمنٹ کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ یہ اتنا ٹیکنیکلی انہوں نے ملک کو لوٹا ہے, یہ وائٹ کالر کرائم ہے, اس کو ثابت کرنا اتنا آسان نہیں ہے. تو سر آپ کو لگتا ہے کہ گورنمنٹ کا موقف درست ہے کہ انہوں نے کرپشن کی تو ہے لیکن ثابت کرنا اتنا آسان نہیں ہے, یا اپوزیشن کا موقف یا مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کا موقف درست ہے کہ ہمیں انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے, یہ دیکھیں اتنا عرصہ ہم نے جیلیں کاٹی اور پھر ثابت بھی کچھ نہیں ہوا؟ نہیں, ان کے تو خلاف ثابت سب کچھ ہوا ہوا ہے. اچھا, یہ نیب کی کمزوری ہے. میں تو اس نتیجے پہ پہنچ رہا ہوں کہ نیب میں بھی ان کے ساتھ ان کے ہمدرد ہیں. آپ ایک چیز دیکھیں, یہ جو ٹی ٹی والا ہے, ٹیلی گرافک ٹرانسفر, ٹی ٹی اس کو کہتے ہیں, ٹیلی گرافک ٹرانسفر والے کوئی 27 ارب روپے, وہ کس طرح گئے ہیں کہ پہلے وہ پاکستان میں کمیشن جو لیا وہ ان کیش حبیب بینک سرکل روڈ برانچ پہ گئے ہیں, 70 کروڑ روپے 70 کروڑ روپے وہاں کاؤنٹ ہوئے مشینوں پہ, وہ کاؤنٹ ہو کے 70 کروڑ 50 لاکھ بن گئے. وہ ایک بٹن دبا کے لندن حبیب بینک کی برانچ میں چلے گئے, وہاں سے انہوں نے پہلے سے تیار بیٹھے ہیں کہ یہ اتنا آ رہا ہے اور اتنے سے اتنے پاؤنڈ ملتے ہیں. جتنے پاؤنڈ بنے وہ اس کے مثال کے طور پہ 100 ملین پاؤنڈ بن گئے. وہ اسی وقت سلمان شہباز کے اکاؤنٹ میں ماڈل ٹاؤن برانچ میں آ گئے. اب یہ ثابت کرنا کون سا مشکل ہے, اس میں 3 آدمی آپ کو چاہیے گواہ. آپ کیس کو خراب کرنے کے لیے 100 گواہ دے دیتے, 100 ٹیٹیاں اکٹھی کر دیتے ہیں. آپ 3 ٹیٹیاں لے کے سزا دلائیں انہیں, اور سیکشن 261 یا 2 اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ 3 ایک جیسے اگر مقدمہ ایک جیسے الزام ہو تو 3 الزاموں کے علاوہ وقوعوں کے علاوہ چوتھے کو ساتھ جاری نہیں کر سکتے. آپ 3 ٹیٹیاں لے کے ان کو تو 20 مرتبہ سزا ہو جاتی ہے. اچھا, آپ سر یہ کہہ رہے ہیں کہ اب تک کچھ ثابت نہ ہونا اور پھر ظاہر ہے عدالتوں کے یہ ریمارکس آنا کہ انہیں سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے, یہ سب آپ کہہ رہے ہیں نیب کی کمزوری ہے. اگر نیب کے پاس جی نیب کی انتہائی کمزوری ہے. نیب ایویڈنس کلیکٹ, تفتیش ہوتی ہے ایویڈنس کلیکٹ کرنے, کلیکشن آف ایویڈنس از انویسٹیگیشن. انویسٹیگیشن میں نیب بڑی تیزی دکھاتا ہے.
वो 90 दिन अंदर रखता, बंदे को वो सारी चाबियां भी पकड़ा देता। इसमें चौधरी साहब सारे मामले में लोग ये कहते हैं कि हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम इतना ख़राब है, इतना फॉल्टी और डिफेक्टिव है कि यहाँ पे जिसने क्राइम कमिट किया होता है उसको सज़ा नहीं मिलती, जिसके साथ ज़्यादती होती है उसको इंसाफ नहीं मिलता। अभी 2 केसेस चल रहे हैं, नूर मुकद्दम का भी, उसको मारने वाले को लग रहा है कि जी इनसेंट डिक्लेयर करके उसकी जान छुड़वाई जाएगी। उस्मान मिर्ज़ा देखें जिसने इतना लड़की और लड़के के साथ हैरेसमेंट वाला केस और ज़्यादती की थी, उसको भी छोड़ने के लिए लड़की को आप देख लें प्रेशराइज़ किया गया या रीच आउट किया गया, पैसा दिया गया। तो हुकूमत तो कहती है हम इनका केस लड़ेंगे। तो सवाल मेरा आपसे यही है, ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट में चाहे एहतसाब का लॉ है या जनरल हमारे लॉज हैं, ये सारे के सारे फ़ायदा तो क्रिमिनल को देते हैं, जिसके साथ ज़्यादती होती है उसको फ़ायदा नहीं होता। हाँ नहीं, जिससे ज्यादती होती है उसको अल्टीमेटली उसको ब्लेम करना शुरू कर देते हैं। बिल्कुल, वो उस पर जिम्मेदारी डालना शुरू कर देते हैं अवाम कि जी उसने ये किया होगा, उसका क्या काम था ये इधर जाने का या उधर जाने का। तो ये बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं एहतिशाम साहब, बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। और ये हमारा लीगल सिस्टम तो इतना, हमें एक मौका मिला था, मैं आपको अर्ज करूं, ये जब बुकरात तहरीक कामयाब हुई तो हमें तो मुझे ये तवक्को थी और मेरे साथ बड़ी इस बात पे 26-26 घंटे ड्राइव कर रहे हैं इकट्ठे, तो कोई डिस्कस तो करते ही होंगे। तो चीफ जस्टिस साहब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब से भी थी। एक दिन उन्होंने मुझे पूछा कि हमें क्या करना चाहिए। जब हम यूसुफ रजा ने गिलानी ने जिस दिन तकरीर कर दी तो उसके 2 दिन बाद तो मैंने कहा जी एक आईजी का क्या काम है। कहने लगे आईजी का काम है। मैंने कहा आईजी का काम है अपनी फोर्स को बड़ा एफिशिएंट करे, ईमानदार करे, उसको उसके लिए एग्जाम्पल सेट करे और उसकी ये तरीके करने के। मैंने कहा इरिगेशन फैक्ट्री को क्या फर्ज है कि वो नहरें ठीक चलाए, तेल तक पानी पहुंचाए, सबको उस पर लगा के रखे। मैंने कहा चीफ जस्टिस का क्या काम है, अपने इदारे को दुरुस्त करे सबसे पहले, बिल्कुल अपने इदारे को। और मैंने कहा आप जितना पावरफुल चीफ जस्टिस पहले कभी नहीं आया और आइंदा भी कभी नहीं आएगा। आपको 5 साल अभी बाकी है, 5 साल, और 5 साल में आप दीवारें तोड़ के पहाड़ सर करके आप आए हैं, आर्मी चीफ को धक्का साइड पे दे के, एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को मजबूर करके आप अपनी जगह बना के अपनी ललकार से आए। तो चौधरी साहब फिर किया इफ्तिखार चौधरी साहब ने क्यों नहीं किया आपकी तजवीज़ पे अमल? पहले इनॉग्रेशन है, आप जरदारी के पीछे पड़ गए और लिहाज से उसका प्राइम मिनिस्टर भी हटाना है, यूसुफ रजा को भी हटाना है। ये तो बड़ी बातें हैं जो मैं उससे कभी खुल गया तो खबर नहीं क्या कुछ निकलेगा। सही ठीक है। अच्छा एतजाज एहसन साहब, अभी एहतशाम साहब ने जिक्र किया उस्मान मिर्ज़ा केस का और आपकी नज़रों से भी ये गुजरा होगा, क्लियर एविडेंस मौजूद हैं कि जो मुल्जिम है किस तरह से हिरास कर रहा है और फिर सोशल मीडिया पर वो मामला चला, फिर मीडिया पर चलता रहा और अब तो मेरे ख्याल से पूरी कौम को पता है कि क्या कुछ हुआ। जो एविडेंस हैं वो बिल्कुल मौजूद हैं। लेकिन सर आपको क्या लगता है इस तरह के केसेस को क्यों सालों लटकाया जाता है? आपको नहीं लगता कि इस तरह के केसेस के जल्द से जल्द फैसले होने चाहिए ताकि जो ताकतवर मुल्जिमान हैं वो इन केसेस पर असरअंदाज ना हो सके? होने तो जल्द से जल्द चाहिए और इसमें अदालतों को बेखलाफ स्पेशल बेंचेस बनाने चाहिए, जिसका ग्रीन बेंच बना हुआ है कि जो एनवायरमेंटल इश्यूज को टेक अप करता है। आप इस तरह एक बेंच बनाए ऑफ गुरुसम क्राइम, बहीमाना जो कत्ल और जराइम है उनके बारे में आपने टेररिस्ट एक्टिविटीज का बनाया हुआ है। ठीक है, आप कह रहे हैं कि ऐसे केसेस के फैसले जल्द से जल्द होने चाहिए। बहरहाल प्रोग्राम का वक्त खत्म हो चुका है। बहुत पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा बैरिस्टर एतजाज एहसन साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन ये था हमारा आज के प्रोग्राम। फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।